अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। स्टूडियो से मुराद मेरे घर में बना हुआ ये एक आरसी स्टूडियो, और यहाँ से हम आज फिर आपके लिए एक ताज़ा तरीन बुलेटिन पेश कर रहे हैं। अफगान हुकूमत और तालिबान के दरमियान कैदियों के तबादले के लिए इत्तेफाक राय हो गया है। फरीकैन के मुताबिक कैदियों की रिहाई का अमल 31 मार्च से शुरू होगा। कैदियों की रिहाई के लिए इत्तेफाक राय बुध को वीडियो कॉन्फ्रेंस पर मुनक़िद होने वाले एक इजलास के दौरान हुआ। तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन के मुताबिक इजलास 4 घंटे तक जारी रहा, जिसमें तालिबान, काबुल हुकूमत, आलमी इमदादी तंजीम ICRC, कतर और अमरीका के नुमाइंदे भी शरीक थे। सुहेल शाहीन ने एक ट्वीट में कहा कि इजलास में कैदियों की रिहाई के मामले पर तफसीली बातचीत हुई। तालिबान और काबुल हुकूमत में इत्तेफाक हो गया है कि कैदियों की रिहाई का अमल 31 मार्च से शुरू होगा। और अब दुनिया भर में और पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मुताल्लिक़ खबरें। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद तेज़ी से बढ़ रही है। बुध को मजीद 48,000 केसेस की तस्दीक के बाद मरीजों की तादाद 4,71,000 से ज़्यादा हो गई है, जबकि अमवात की तादाद 21,000 तक पहुँच गई है। बुध को मुसलसल दूसरे दिन 2,000 से ज़्यादा हलाकतें हुई हैं। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी अमरीका के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा केसेस अमरीका में सामने आए, जिनकी तादाद 13,000 थी। स्पेन में 7,500, इटली में 5,200, जर्मनी में 4,300, फ्रांस में 2,900 और ईरान में 2,200 से कुछ ज़्यादा मरीजों की तस्दीक हुई है। इटली में मरीजों की कुल तादाद 74,000, अमरीका में 68,000, स्पेन में 49,000, जर्मनी में 37,000, ईरान में 27,000 और फ्रांस में 25,000 से ज़्यादा हो चुकी है। स्विट्ज़रलैंड में भी 1,000 नए केसेस के बाद मरीजों की तादाद 10,000 हो गई है। अमरीका के ऐवान बाला सेनेट ने बुध की शब $2,000 अरब के माशी पैकेज की मंजूरी दे दी है। अमरीका की तारीख के सबसे बड़े पैकेज को कोरोना वायरस की वजह से बहरान की शिकार मईशत को बचाने के लिए खर्च किया जाएगा। इससे पहले ट्रंप इंतजामिया और दोनों जमातों के दरमियान कई रोज तक मुज़ाकरात हुए और तवील बहस व मुबाहिसे के बाद इसे मंजूर करने पर इत्तेफाक हुआ। सदर ट्रंप ने बुध की शाम व्हाइट हाउस में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि जैसे ही बिल उनकी मेज़ पर पहुंचेगा वो फौरन इस पर दस्तखत कर देंगे। इस पैकेज की मुकम्मल तफसीलात अभी सामने नहीं आई हैं, अलबत्ता अमरीकी मीडिया में सामने आने वाली रिपोर्ट्स के मुताबिक $250 अरब बराह रास्त अमरीकी शहरियों में तकसीम किए जाएंगे और $250 अरब बेरोजगारों की इमदाद पर सर्फ होंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक $350 अरब के कर्जे छोटे कारोबारी हजरात को दिए जाएंगे, जबकि $500 अरब के कर्जे बड़े इदारों को फराहम किए जाएंगे। और पाकिस्तान में कोरोना मरीजों की तादाद 1,106 तक पहुंच गई है। इस्लामाबाद में कोरोना का मरज तेजी से फैलने की इत्तलात हैं और अब तक 25 अफराद में कोरोना की तशखीस हुई है। इस्लामाबाद की ज़िलाई इंतज़ामिया ने शहर के 2 इलाकों में 2 मरीजों के टेस्ट मुस्बत आने पर शहजाद टाउन और रिमशा कॉलोनी को सील कर दिया है। पाकिस्तान में मोटरवेज को मुसाफिर बरदार गाड़ियों के लिए बंद कर दिया गया है। इस्लामाबाद में मुकीम अमरीकी सिफारतखाने के मजीद 69 एहलकार पाकिस्तान छोड़कर वापस अमरीका रवाना हो गए हैं। चीनी सिफारतखाने की तरफ से जारी बयान के मुताबिक चीन पाकिस्तान को कोरोना वायरस से लड़ने में मदद के लिए तिब्बी माहिरीन भेजेगा। चीनी नायब वजीर सेहत का कहना था कि पाकिस्तान में वबा फैलने के फौरी बाद रोकथाम से मुतालिक मालूमात शेयर की। चीन ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए पाकिस्तान को अपने तजर्बे से मुतालिक बताया। वाइस चेयरमैन चाइना डेवलपमेंट कॉरपोरेशन एजेंसी का कहना था कि चीन पाकिस्तान को तिब्बी सामान की फराहमी की तैयारी कर रहा है। चीन आइसोलेशन के लिए एक आर्जी अस्पताल बनाने में भी पाकिस्तान की मदद करेगा। चीनी नायब वजीर खारजा का कहना था कि हुकूमत के अलावा चीनी कंपनियां वबा के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मदद कर रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना वायरस से पैदा शुदा सूरत हाल से निमटने के लिए जुज़वी लॉकडाउन के सिलसिले को मजीद नतीजा खेज बनाने के लिए पेशावर समेत कई एक अजला में दफ़ा 144 नाफिज करके लोगों को न सिर्फ जमा होने से रोका जा रहा है,
بلکہ مختلف طریقوں سے لوگوں کو گھروں پر رہنے کی تلقین بھی کی جا رہی ہے۔ جزوی لاک ڈاؤن کا سلسلہ جمعرات کے روز صوبے بھر میں چھٹے روز بھی جاری رہا۔ پاکستان میں کرونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے باجماعت نماز اور جمعے کے اجتماعات پر پابندی سے متعلق حتمی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ البتہ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی ویڈیو کانفرنس کے ذریعے علماء کرام سے اس معاملے پر مشاورت کر رہے ہیں۔ مشاورتی اجلاس میں ملک بھر کے مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء شریک ہیں۔ وفاقی وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری اور چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل قبلہ ایاز صدر پاکستان کی معاونت کر رہے ہیں۔ پاکستان میں کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے قومی حکمت عملی اور سیاسی اتفاق رائے کے لیے بلایا گیا سیاسی جماعتوں کے پارلیمانی سربراہان کا اجلاس متفقہ ایکشن پلان کے بغیر ہی اختتام کو پہنچ گیا۔ ویڈیو کانفرنس کے ذریعے ہونے والے اس اجلاس میں ملک کی تمام سیاسی قیادت شریک تھی۔ تاہم وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے خطاب کے بعد اجلاس کو چھوڑ کر چلے جانے پر سیاسی قائدین نے ناراضگی کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم عمران خان کی سفارش پر اسپیکر قومی اسمبلی نے کرونا وائرس کے تناظر میں قومی اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے یہ اجلاس طلب کیا تھا۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف اور پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے دیگر رہنماؤں کو سنے بغیر وزیر اعظم عمران خان کے اجلاس سے چلے جانے پر واک آؤٹ کیا۔ راجستھان، مہاراشٹر، گجرات اور بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں جمعرات کے روز ایک شخص کی ہلاکت کے بعد بھارت میں کرونا وائرس سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 17 تک پہنچ گئی ہے، جبکہ پازیٹو کیسز کی تعداد 679 ہے۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے حکام نے علاقے کی تمام مساجد اور خانقاہوں کے ساتھ ساتھ ہندوؤں اور سکھوں کی عبادت گاہوں کو بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ اقدام کشمیر میں کرونا وائرس یا کووڈ-19 کے ایک مریض کی موت کے بعد کیا گیا ہے۔ سری نگر کی درگاہ حضرت بل، جامع مسجد اور خانقاہ نقشبندیہ کی انتظامیہ نے پہلے ہی انہیں نمازیوں کے لیے بند کر دیا ہے۔ جموں کے قریب ترکوٹا پہاڑیوں میں واقع ہندوؤں کی اہم عبادت گاہ وشنو دیوی مندر کو پچھلے ہفتے زائرین کے لیے بند کر دیا گیا تھا۔ تاہم وادی کی اکثر مساجد میں حکومت کی طرف سے جاری کی جانے والی ایڈوائزریز، ماہرین اور علماء کے مشوروں کے برعکس نہ صرف 5 وقت باجماعت نمازوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے بلکہ مجالس بھی منعقد کی جا رہی ہیں۔ لداخ سمیت جموں و کشمیر میں کرونا وائرس سے متاثر افراد کی تعداد 25 ہو گئی ہے۔ ترکی بھی دوسرے ملکوں کی طرح کرونا وائرس کی زد میں ہے اور نامہ نگار ڈوریان جونز کی رپورٹ کے مطابق ترکی میں اب تک اس مرض میں 1500 سے زیادہ لوگ مبتلا ہو چکے ہیں، جبکہ 40 افراد کی ہلاکت کی اطلاع دی گئی ہے۔ اور حکام اب تیزی سے پابندیاں بڑھا رہے ہیں۔ اسکول، عوامی تفریحات کے مقامات وغیرہ کو بند کیا جا رہا ہے۔ مساجد میں صرف اذانیں دی جاتی ہیں لیکن جماعت سے نماز بند کر دی گئی ہے۔ اور ملک کا بڑا شہر استنبول وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کی کوششوں کا مرکز بنا ہوا ہے اور زندگی کے نئے انداز اپنانا سیکھ رہا ہے۔ محدود وسائل، زائد آبادی اور مالی مشکلات کے باعث غزہ اور مغربی کنارے کے لوگوں میں کرونا وائرس کی تشویش میں اضافہ ہو گیا ہے۔ چند ہفتے پہلے تک غزہ کے لوگ امید کر رہے تھے کہ اسرائیل اور مصر کے ساتھ سرحد پر 13 برس کی سخت ناکہ بندی کووڈ-19 کو فلسطینی علاقوں میں داخل ہونے سے روک لے گی اور اس کے 20 لاکھ لوگ اس سے محفوظ رہیں گے، مگر ایسا نہیں ہوا۔ اب حکام بتا رہے ہیں کہ مغربی کنارے اور غزہ کی پٹی میں کووڈ-19 کے 59 مریض ہیں۔ اسرائیل میں 1440 مریضوں کی تصدیق ہو چکی ہے۔ غزہ کے رہائشیوں ابو سالم کہتے ہیں کہ غزہ دنیا کے سب سے گنجان آباد علاقہ ہے، اس لیے لوگوں میں سماجی فاصلہ رکھنا مشکل ہے۔ کورونا وائرس کی عالمی وبا دنیا کے تمام ممالک اور خطوں کے لیے صحت عامہ کا ایک غیر معمولی چیلنج بن کر ابھری ہے۔ اگرچہ جنوبی ایشیا میں اس کا پھیلاؤ دیگر خطوں کے مقابلے میں فی الحال کم ہے، لیکن ماہرین صحت اور تجزیہ کاروں نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ کورونا وائرس کا پھیلاؤ اس خطے میں زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ماہرین صحت تنبیہ کر چکے ہیں کہ اگر جنوبی ایشیا میں یہ وبا تیزی سے پھیلی تو اس سے نمٹنا کسی ایک ملک کے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ ایشیائی منڈیوں میں جمعرات کو مندی کا رجحان رہا۔ حالانکہ
امریکہ کی سینٹ نے $2 کھرب کے امدادی پیکج کی منظوری دی ہے تاکہ کرونا وائرس کی عالمی وبا کے اقتصادی اثرات کو کم کیا جا سکے۔ ٹوکیو، ہانگ کانگ، جنوبی کوریا اور شنگھائی میں منڈیاں گراوٹ کا شکار رہیں، تاہم آسٹریلیا میں 2% سے زائد اضافہ دیکھا گیا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہمارا یہ بلیٹن ہماری ویب سائٹ پر بھی پوسٹ کر دیا جاتا ہے اور یوٹیوب پر بھی اسے پوسٹ کیا جاتا ہے، تو آپ وہاں بھی اسے دیکھ سکتے ہیں بعد میں کسی بھی وقت۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔